مسند احمد میں ہے، حضرت ابو الاسود رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں مدینے میں آیا، یہاں بیماری تھی، لوگ بکثرت مر رہے تھے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک جنازہ نکلا، لوگوں نے مرحوم کی نیکیاں بیان کرنی شروع کیا، آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے لیے واجب ہو گئی، اتنے میں دوسرا جنازہ نکلا، لوگوں نے اس کی برائیاں بیان کی، آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے لیے واجب ہو گئی، میں نے کہا امیر المومنین کیا واجب ہو گئی، آپ نے فرمایا میں نے وہی کیا جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس مسلمان کی بلائی کی شہادت چار شخص دیں اللہ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے، ہم نے کہا حضور اگر تین دیں، آپ نے فرمایا وہ بھی، ہم نے کہا اگر دو دیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بھی، پھر ہم نے ایک کی بابت سوال نہ کیا۔ مردو کی ایک حدیث میں ہے کہ تم اپنے بھلوں اور بروں کو پہچان لیا کرو، لوگوں نے کہا حضور کس طرح، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھی تعریف اور بری شہادت سے تم زمین پر خدا کے گواہ ہو۔